मक्का की झुलसा देने वाली धूप, दहकती हुई रेत और सीने पर रखा हुआ एक भारी पत्थर, हर गुजरते लम्हे के साथ सांसें उखड़ रही हैं। लेकिन जुबान पर एक ही सदा है, अहद अहद। क्या आप जानते हैं कि जिस इस्लाम की नेमत आज हमें इतनी आसानी से मयस्सर है, इसकी बुनियादों में किन अजीम हस्तियों का लहू और कितनी लाजवाल कुर्बानियां शामिल हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, ये बात आया है कि रोज़े अव्वल से ही हक और बातिल की जंग जारी है ही है, और साबिका अंबिया कराम अलैहिस्सलाम के हालात ज़िंदगी से सबको बखूबी इल्म है कि बातिल परस्तों ने हक परस्तों पर किस कदर मुजालिम ढाए हैं। तो जाहिर है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकार भी तो हक पर थे, और बातिल परस्त लोगों ने उनकी मुखालिफत ज़रूर करनी थी, जो कि की गई। दोस्तों, इस्लाम की खातिर दी जाने वाली इब्तिदाई कुर्बानियाँ इंसानियत की तारीख का वो बाब है जिसे पढ़कर रूह कांप जाती है। हज़रत अम्मार बिन यासिर हो, हज़रत खब्बाब हो, या हज़रत बिलाल, या इस्लाम की पहली शहीदा खातून हज़रत सुमैया, इन सब ने साबित किया कि जब दिल ईमान पर मुतमईन हो जाए तो दुनिया का कोई भी जुल्म उसे मुतज़लज़िल नहीं कर सकता। नाजरीन, जब ये चंद अफराद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए और उनके तर्ज ज़िंदगी में उनको तब्दीली नजर आई, तो बातिल परस्तों ने एतराज़ की निगाह से देखना शुरू किया। ना सिर्फ देखना ही शुरू किया, बल्कि अमली तौर पर उन पर जुल्म भी करना शुरू कर दिया। उनमें से चंद का बयान किया जाता है। हज़रत बिलाल बिन रब्बाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उमैया बिन खल्फ के गुलाम थे। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के वालिदैन हबशा के जंगी कैदियों में से थे। बातिल परस्तों का उनको अजाब देने का ये तरीका था कि जब दोपहर के वक्त धूप खूब तेज हो जाती थी, तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को तपती रेत पर कमर के बल चित लिटाकर एक बड़ा गर्म पत्थर मंगवाकर आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सीने पर रख देते थे, और उमैया आपसे कहता कि तेरा हमेशा यही हाल रहेगा यहाँ तक कि तू इसी में मर जाएगा, वरना मोहम्मद का इनकार करके लात और उज़्ज़ा की परस्तिश कबूल कर ले। मगर हज़रत बिलाल बिन रब्बाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इसी हालत में भी अहद अहद यानी अल्लाह एक है ही पुकारते रहते थे। एक दिन हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उनको इस अजाब की हालत में देखकर उमैया बिन खल्फ से कहा कि क्या तुझे इस मुस्कीन के बारे में खुदा का खौफ नहीं आता? मेरे पास हज़रत बिलाल बिन रब्बाह से भी ज्यादा कवी हैकल और उनसे ज्यादा अच्छा एक गुलाम है जो कि तेरे दीन पर है। मैं तुझे इसे हज़रत बिलाल बिन रब्बाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बदले देने पर तैयार हूँ। चुनांचे हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उसे अपना वो गुलाम दे दिया, और हज़रत बिलाल बिन रबाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को उसके एवज लेकर आज़ाद कर दिया। हज़रत यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो कबीला बनु मखजूम के हलीफ थे। कुरैश के कुफ्फार हज़रत अम्मार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और उनके वालिद हज़रत यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को सख्त गर्मी के वक्त खुले मैदान में ले जाते और इस शदीद गर्मी में उन्हें सख्त अजियतें पहुंचाते। एक दिन आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वहां से गुजर हुआ तो उन्होंने देखकर फरमाया कि ए आले यासिर, सब्र करो कि तुम्हारा ठिकाना जन्नत है। लिहाजा हज़रत यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उन्हीं तकलीफ़ों के सदमे से शहीद हो गए, और उनकी अहलिया हज़रत सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अबू जहल को सख्त बातें कह दी, तो उस शकीयुल क़ल्ब यानी बदबख्त ने अपने नेज़े से उन्हें ज़ख्मी कर दिया। चुनांचे वो उसी तकलीफ में शहीद हो गई। वो खातून राह इस्लाम की पहली शहीद थीं। इसी तरह हज़रत अम्मार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को भी सख्त तकलीफ पहुंचाई गई। कुफारे मक्का उन्हें शिद्दत की गर्मी में ज़मीन पर लिटाते और कभी सख्त गर्मी में तपता हुआ पत्थर उनके ऊपर रखते थे और कहते थे कि जब तक तू मोहम्मद को बुरा और लात और उज़्ज़ा को भला न कहेगा, हम हरगिज तुझे न छोड़ेंगे। चुनाचे उन्होंने जान बचाने की खातिर ज़ाहिरी तौर पर कह दिया और कुफार ने उन्हें छोड़ दिया। वो रोते रोते आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हें क्या हुआ? अर्ज़ किया कि हुजूर, बुरी खबर है। वाक़या इस तरह हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिर तुम अपना दिल कैसा पाते हो? उन्होंने अर्ज़ किया कि मैं अपने दिल को ईमान पर मुतमईन पाता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर वो दोबारा भी तुमसे ऐसा ही मुतालबा करें तो बेशक तुम पहले की तरह कर सकते हो। इस पर हक ताला ने ये आयत नाजिल फरमाई
مگر جو محض مجبور ہے، جس پر زبردستی کی گئی اور اس کا دل اپنے ایمان پر مطمئن ہو۔ حق تعالی کی یہ تسلی جہاں حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ کے لیے اطمینان قلب کا باعث بنی، وہیں مکہ کی گلی کوچوں میں ایسے اور بھی کئی جانثار تھے جو ظلم کی ان چکیوں میں پس رہے تھے، لیکن ان کے پائے استقلال میں لغزش نہ آئی۔ انہی عظیم المرتبت حضرات میں ایک نام حضرت خباب بن ارت رضی اللہ تعالی عنہ کا بھی تھا۔ ان پر ہونے والے مظالم کی داستان سن کر روح کانپ اٹھتی ہے۔ وہ ان ابتدائی مسلمانوں میں سے تھے جنہیں اسلام لانے کی پاداش میں بدترین جسمانی اذیتوں کا نشانہ بنایا گیا۔ کفار انہیں دہکتے ہوئے انگاروں پر منہ کے بل لٹا دیتے اور اوپر سے بھاری پتھر رکھتے تھے تاکہ وہ ہل نہ سکیں۔ ان کے جسم کی چربی پگھل کر ان انگاروں کو بجھا دیتی۔ ان کی استقامت آج بھی ہر کلمہ گو کے لیے مشعل راہ ہے کہ کس طرح انہوں نے تپتے ہوئے کوئلوں پر لیٹ کر بھی دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کا پرچم بلند رکھا۔ ایمان کی یہ شمع جس دل میں روشن ہوئی، وہ کفر کے لیے چیلنج بن گئی۔ حق کی اس پکار پر لبیک کہنے والوں میں صرف مکہ کے باشی ہی نہیں بلکہ دور دراز سے آئے مسافر بھی پیش تھے۔ حضرت خباب رضی اللہ عنہ کے ان دہکتے انگاروں نے جہاں تاریخ اسلام میں استقامت کی نئی مثال قائم کی، وہیں عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس فہرست میں ایک اور معتبر نام حضرت صہیب بن سنان رومی رضی اللہ تعالی عنہ کا بھی آتا ہے۔ آپ رضی اللہ عنہ ان خوش نصیبوں میں سے تھے جنہوں نے حق کی خاطر نہ صرف جسمانی اذیتیں سہیں بلکہ اپنا برسوں کا جمع پونجی اور مال و متاع بھی اللہ کی راہ میں قربان کر دیا۔ کفار مکہ نے انہیں ایمان لانے پر شدید ترین تکالیف کا نشانہ بنایا اور اسلام کی پاداش میں بے پناہ ستایا گیا، لیکن رومی نسل اس مجاہد نے ثابت کر دیا کہ دل میں لگی ایمان کی چنگاری ان تمام مظالم پر بھاری ہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ جب آپ نے ہجرت کا ارادہ کیا تو کفار نے آپ کا راستہ روک لیا، مگر آپ نے ایمان کی حفاظت کے لیے اپنی زندگی بھر کی کمائی ان کے حوالے کر دی اور خالی ہاتھ مدینے کی طرف نکل پڑے۔ آپ کا یہ ایثار دیکھ کر زبان رسالت صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ الفاظ نکلے کہ صہیب نے نفع کا سودا کیا۔ ناظرین، مکہ کی سنگلاخ زمین پر عزم و استقلال کی یہ داستانیں ابھی ختم نہیں ہوئی۔ جہاں ہجرت مدینہ کے تذکرے میں بڑے بڑے ناموں کی قربانیاں سنہری حروف میں لکھی ہیں، وہاں پس پردہ رہ کر دین اسلام کی آبیاری کرنے والی چند ایسی خاموش ہستیاں بھی تھیں جن کا ذکر خیر کیے بغیر حق کی یہ تاریخ نامکمل ہے۔ عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور جانثاری کی اس فہرست میں ایک اور معتبر اور درخشندہ نام حضرت عامر بن فہیرہ رضی اللہ تعالی عنہ کا بھی ہے۔ ناظرین، عامر بن فہیرہ رضی اللہ عنہ بھی ان کمزور اور بے بس مسلمانوں میں سے تھے جو مکہ میں اسلام لانے کی پاداش میں قریش کے بدترین ظلم و ستم کا نشانہ بنے۔ آپ رضی اللہ عنہ قبیلہ ازد کے ایک شخص کے غلام تھے اور سابقین اولین یعنی سب سے پہلے اسلام لانے والوں میں شامل تھے۔ چونکہ آپ کا مکہ میں کوئی خاندانی جاہ و جلال یا قبائلی تحفظ حاصل نہ تھا، اس لیے کفار مکہ نے آپ پر ظلم کے پہاڑ توڑ دیے۔ انہیں تپتی ہوئی ریت پر گھسیٹا جاتا، بھوکا پیاسا رکھا جاتا اور اسلام سے پھر جانے کے لیے ایسی تکلیفیں دی جاتی کہ سننے والا دہل جائے۔ مگر عامر بن فہیرہ رضی اللہ عنہ کے دل میں ایمان کا ایسا نور روشن تھا جسے کفر کی کوئی آندھی بجھا نہ سکتی تھی۔ وہ ان تمام مصائب کو خندہ پیشانی سے سہتے رہے لیکن توحید کا دامن نہ چھوڑا۔ آخر کار حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی نگاہ پارکھ نے ان کی اس بے بسی اور بے مثال استقامت کو بھانپ لیا۔ انہوں نے اللہ کی رضا کی خاطر بھاری رقم ادا کر کے عامر بن فہیرہ رضی اللہ عنہ کو خرید لیا اور آزاد کر دیا۔ مولا طفیل بن حارث بن حبیب بن قاد کی باندی حضرت لبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھیں اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے مسلمان ہونے سے قبل ایمان لائیں تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ ان پر ظلم کیا کرتے تھے تاکہ وہ اپنے دین سے پھر جائیں، مگر ان کو رب تعالی نے استقامت عطا فرمائی۔ ان باندیوں میں سے ایک اور باندی تھیں جن کا نام حضرت زنیرہ رضی اللہ تعالی عنہا تھا۔ ابو جہل ان کو عذاب دیتا تھا، ان سے کہتا تھا کہ کیا تم لات و عزا کی پرواہ نہیں کرتی؟ وہ جواب دیتی کہ کیا یہ تم سے بے پرواہ نہیں ہے؟ ہاں، مجھ سے بے پرواہ نہیں ہے۔
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے انہیں خرید کر آزاد کر دیا۔ یہ چند مثالیں ہیں جنہیں بطور نمونہ بیان کیا گیا ہے تاکہ آپ کو علم ہو سکے کہ اسلام لانے والوں کا کفار کیا حشر کرتے تھے، اور آج آزادی کے زمانے میں بھی ہم خدا کے احکام کی پرواہ نہیں کرتے تو کل قیامت کو کیا منہ دکھائیں گے۔ کفار مکہ نہ صرف مسلمانوں پر ہی ظلم ڈھاتے تھے بلکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھی اپنا خوب غصہ نکالتے۔ کبھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے راستے میں کانٹے بچھائے جاتے تو کبھی اوپر سے پتھر گرا کر شہید کرنے کا خیال لاتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گالیاں، طنز اور تانے دیے جاتے تھے، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کرنے کی دھمکیاں بھی دی گئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دنیاوی اشیاء، وجاہت و عزت کے حصول کا لالچ دیا گیا، مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رب تعالیٰ کے پیغام کے بدلے سب کچھ ٹھکرا دیا اور کفار مکہ سے فرمایا کہ کلمہ توحید پڑھ لو، مگر یہ حکم ان کے نصیب میں نہ تھا، لہٰذا انہوں نے بھی کلمہ نہ پڑھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اپنا درس تبلیغ ترک نہ فرمایا۔ آخر رب تعالیٰ نے اپنے وعدے کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کامیاب و کامران بنایا، اور اسلام دنیا کے کونے کونے میں پھیل گیا۔